اس وقت اگر ہم فائدہ اٹھا لیں تو جرمنی کو ریفرنس کے طور پر استعمال کرتے ہوئے پوری دنیا کو یہ ثابت کرا دیں کہ انڈیا جو ہتھیار دوسرے ممالک سے خریدتا ہے وہ کشمیر میں نہتے کشمیریوں کے خلاف استعمال کرتا ہے تو انڈیا پوری دنیا میں بین ہو سکتا ہے. جس طرح جرمنی ابھی آگے آیا اور اس نے آ کر بھارت کو بین کر دیا, اس طرح پوری دنیا بھارت کو بین کر سکتی ہے. السلام علیکم جی, میرا نام ہے زیشان مہر. آج کی اس ویڈیو میں آپ کو گریٹ نیوز دینے والا ہوں. پاکستان کے پاس ایک گولڈن اپرچونٹی ہے, ایک بہت بڑا موقع ہے. آپ یاد رکھیں اس طرح کے موقع بار بار دروازے پر دستک نہیں دیتے. اس وقت ہوا یہ ہے کہ جرمنی جو ہتھیار انڈیا کو دیتا تھا اس نے انڈیا کو بین کر دیا اور یہ کہا ہے کہ جو بھارت ہے وہ یہ ہتھیار کشمیر میں نہتے کشمیریوں کے خلاف استعمال کرتا ہے. اس بات سے ہم اندازہ لگائیں کہ جرمنی میں بھی کشمیر کا درد ہے اور اس کو اندازہ ہو گیا کہ جو ہتھیار ہم انڈیا کو دیتے ہیں انڈیا کسی نہ کسی طریقے یہ ہتھیار انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے لیے استعمال کرتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ کشمیر میں ہونے والے انڈین دہشت گردی کے خلاف پاکستانی حکمران خان نے یونائٹیڈ نیشن میں ایک تقریر کی تھی جس کا فائدہ ابھی ہمیں ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. بہت سے لوگوں کا یہ خیال تھا کہ ایک سپیچ سے کیا ہوگا, لیکن اصل جو فائدہ ہے وہ اب ہمیں ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ابھی تو صرف ایک ملک نے بین کیا, اگر ہم اس اپرچونٹی سے فائدہ اٹھائیں اور پوری دنیا میں انڈیا کو بین کروا سکتے ہیں. ابھی صرف ایک ملک آگے آیا, اب یورپ کی یہ خصوصیت سمجھ لیں کہ تمام کا تمام جو یورپ ہے ایک طرف اکٹھا دکھائی دیتا ہے. فرانس بھی آپ کو انڈیا کے خلاف نظر آئے گا اور پورے کا پورا جو یورپ ہے وہ بھی انڈیا کے خلاف نظر آئے گا آپ کو. پہلے یورپ جو تھا صرف بیانات کی حد تک یہ کام کرتا تھا, وہ آ کر صرف بیان دیتا تھا کہ کشمیر میں غلط ہو رہا ہے, لیکن آپ اس نے اصل میں اپنا حق ادا کیا ہے. اگر اس وقت ہم جرمنی کو ریفرنس کے طور پر استعمال کرتے ہوئے پوری دنیا کو یہ بات ثابت کرا دیں جو انڈیا ہے وہ ایک دہشت گرد ملک ہے اور وہ دنیا سے ہتھیار خرید کر کشمیر میں نہتے کشمیریوں کے خلاف استعمال کرتا ہے, تو پوری دنیا میں انڈیا بین ہو سکتا ہے. کوئی ملک بھی اس کو ہتھیار نہیں دے گا. اب دیکھیں اگر اس کے پاس ہتھیار نہیں ہوں گے تو یہ ماڈرن دور کی جنگیں نہیں لڑ سکے گا. ہم سے اتنا اس سے فائدہ نہیں اٹھا پا رہے. انڈیا میں کسانوں کا معاملہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جس کا ہم نے ابھی تک کوئی فائدہ نہیں حاصل کیا. ہمیں چاہیے یہ تھا کہ پوری دنیا کو انڈیا کی حقیقت بتاتے ہیں کہ انڈیا ایک دہشت گرد ملک ہے اور یورپ کو اپنے ساتھ ملاتے, عرب ممالک کو اپنے ساتھ ملاتے, امریکہ اور اسرائیل چاہے ہمارے ساتھ نہ بھی کھڑا ہوتا جو کہ انڈیا کو ہتھیار فراہم کرتا ہے, تو ہمیں کوئی ٹینشن نہیں تھی. اگر ہم پوری دنیا کو یہ بات ثابت کرا دیں کہ آپ آ کر دیکھیں کہ ہم کشمیریوں کو کس طرح ٹریٹ کرتے ہیں اور انڈیا کس طرح ٹریٹ کر رہا ہے, ہمیں چاہیے یہ تھا کہ پوری دنیا میں مودی کے خلاف آرٹیکل لکھوائیں, انٹرنیشنل میڈیا میں آرٹیکل لکھوائیں, پیسے دے کر آرٹیکل لکھوائیں, الجزیرہ کو یہاں پر بلائیں. جس طرح چین کے ہلتے ہوئے نظر آ رہا ہے, جس طرح چین نے لداخ کے مقام پر بھارتی فوجیوں کو مارا ہے اور باقاعدہ ایک ویڈیو بنا کے پوری دنیا کو بتایا کہ کس طرح انڈین فوجی ہاتھ لٹکا کے کھڑے ہیں. لداخ کے مقام پر انڈین اور امریکن فوجی اڈا بننے جا رہا تھا. چین کو کیا ضرورت تھی کہ وہ آ کر بھارت پر قبضہ کرتا اور اپنے فوجی بھارت میں اتارتا, لداخ کے مقام پر اتارتا. ہماری انٹیلیجنس رپورٹ یہ تھی کہ وہاں پر فوجی اڈا امریکن فوجی اڈا بننے جا رہا تھا, جس وجہ سے چین اس مقام پر اترا اور اس نے بھارت کے خلاف لڑا. پوری دنیا میں اب یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ جرمنی نے انڈیا کو بین کر دیا ہے. ابھی موقع ہے, ہمیں چاہیے کہ اس سے فائدہ اٹھائیں. اگر اس وقت ہم نے فائدہ اٹھایا تو ہمیں آنے والے وقت میں بہت زیادہ اس کا فائدہ ہوگا. آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں مجھے کمنٹ سیکشن میں جا کے ضرور بتائیں, اور مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.